جناب محمد جسیم صاحب ملیر کراچی، السلام علیکم. آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کے 3 سوال ہمیں موصول ہوئے، جواب حاضر. پہلا سوال تو آپ کا یہ ہے کہ قبر پر دیا جلانے سے متعلق حکم شرع کیا؟ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی نے خاص اس مسئلے پر ایک رسالہ ترتیب دیا ہے، غار من بریق المنار اس کا نام. اس میں اعلی حضرت یہ موقف اختیار کیا کہ کسی ایک تو یہ کہ قبر پر بالکل رکھ کر کے دیا نہ جلایا جائے، جیسے عام قبرستان میں شب برات وغیرہ میں لوگ عموماً موم بتی دیا قبر پر جلاتے ہیں، یہ تو سخت منع کہ ایسا ہرگز نہ کیا جائے. عام مزارات پر جو دیے جلائے جاتے ہیں، خدا نہ خواستہ وہ دیا اگر اس لیے جلایا جائے کہ قبر والے کو روشنی ہوگی، تو ہرگز نہیں. قبر والے کو روشنی تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے جلووں سے، ان کی محبت، ان کے عشق سے ہوگی، یا نیک اعمال سے ہوگی. بظاہری دیوں سے اور موم بتیوں سے قبر میں روشنی جو ہے یہ خیال خام. اعلی حضرت فاضل بریلوی کا موقف یہ ہے کہ جو مزارات پر دیے جلائے جاتے ہیں، مزار پر حاضری کے لیے جو لوگ آتے ہیں ان کو اصل میں روشنی کی حاجت ہے، تاکہ وہ آن کر فاتحہ پڑھیں اور چلے جائیں، یا قرآن کی تلاوت کریں، یا پنسورہ پڑھیں، یا اوراد وظائف پڑھیں. تو زندوں کو چونکہ ضرورت ہوتی ہے روشنی کی، اس لیے مزارات پر اگر دیا اس غرض سے جلایا جائے کہ جو زندہ لوگ ہیں وہ آئیں اور یہاں فاتحہ پڑھیں، تو یہ روشنی ان کے لیے معاون اور مددگار ہوگی، تو اس طور پر مزارات پر چراغاں جائز ہے. دوسرا آپ نے پوچھا کہ نعت شریف پڑھنے میں معاوضہ لینے سے متعلق حکم شرع کیا؟ اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی نے ایک سوال کے جواب میں کہ میلاد خواہ یا نعت پڑھنے والے، وہ میلاد خواہ ہوئے، وہ معاوضہ مانگتے ہیں، تو یہ کیا ہے؟ فرمایا یہ سخت محرومی ہے، یعنی اجر و ثواب سے محرومی ہوگی کہ نعت پڑھنے کا، یہ بات اور تقریر کا معاوضہ نہیں لینا چاہیے. البتہ جو حضرات یہ محفل ترتیب دیں اور اس محفل کو سجائیں، وہ بطور نذران اگر کسی عالم دین کو دے دیں یا کسی نعت خواہ دیں، وہ جائز ہے. جیسا کہ آج کل بھی ہم نے دیکھا کہ جب کوئی نعت پڑھتا ہے تو لوگ جو ہیں ان کو گویا نذرانہ پیش کرتے ہیں، بن مانگے جو مل جائے تو وہ جائز. تیسرا سوال آپ نے کیا، عالم رؤیا سے مراد کیا ہے؟ عالم رؤیا کہتے ہیں عالم خواب کو، یعنی خواب کی دنیا، ٹھیک ہے نا. اسی لیے تعبیر رؤیا ایک علم ہے، کہ خواب کی تعبیر کا علم، جو خواب دیکھا گیا تو گویا اس خواب کا معنی کیا ہوگا، اس کے اثرات ہماری زندگی پر کیا پڑتے ہیں. اس لیے اس امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت بڑے عالم دین جو ہیں، انہوں نے جناب اس پر ایک پوری کتاب ترتیب دی ہے، جس کا نام ہے تعبیر رؤیا، علامہ امام محمد ابن سیرین رحمت اللہ تعالی، جو اس علم کے بہت زیادہ ماہر تھے، انہوں نے اس پر ایک کتابی ترتیب دی ہے. تو عالم رؤیا سے مراد ہے خواب کا عالم.